ਤੇ ਸੌਂਡਾ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਰਹਿਣ ਰਾਤ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਾਣ ਆ ਜੀ ਰੋਜ਼ ਕਾਰਵਾ ਦੇ ਮੱਠੀ ਚਾਹ ਰਾਣਾ ਸ਼ਕੀਲ ਬੋ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਇਤਨੀ ਵਾਰ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹ ਮੈਚ ਨਹੀਂ ਪੂਰਾ ਹੁੰਦਾ بڑا بٹھا رات نہیں بڑیا پچائی کھڑا یا تیری جی جی وٹو گلا چلو جی چلو احمد سر جی بٹو کلاب پوائنٹ پانچ آیا گڈیا پار ٹاپر آؤ جی آیا جی پوائنٹ پوزیشن دو پانچ وہ بھائی کیا مسئلہ ہے تینو چلو جی چاڑ گیا آیا نمبردار آیا
اشتركوا
سرعت بطوكا لوكس نوجي جي سرعت جي كوي غاني بل بلاك جي مزمر جو سینہ کڑائی کھڑا نے حلے کی آئے پتھانا ہیٹو تکیر تو نہ جا آئے بونا جی افریدی جو یا جی جی سروے سکینڈ بارہ کلر آؤ بجو کیا Come on.
صحيح يا لالي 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 صحيح يا سيد عثمان بٹو صاحب ہاں ٹھیک ہے خیر ہے تمی ہاں